Dear students of 11th class, myself Barkat Chaudhary, lecturer in Persian. जैसा कि आपकी होम क्लासेस का सिलसिला शुरू है, उसको आगे बढ़ाते हुए हम आज आपके रूबरू हैं और आपकी किताब का लेसन नंबर 5 यानी 5वां सबक आज 11th की पर्शियन बुक का पढ़ने जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि आप अच्छी तरह से इसमें दिलचस्पी लेंगे और आपको ऐसा माहौल फराहम किया जाएगा कि आप क्लासरूम में बैठे हैं और हम आपके रूबरू हैं। आइए अपनी किताब का सफ़र नंबर 12 देखिए, नहीं तो आप अपनी स्क्रीन पे आइए, ये आ रहा है। दर्स पंजम लेसन नंबर 5 वाजह व जुमला वोकेबलरी एंड सेंटेंसेस। पहला लफ्ज़ है किताब। इसका आपको मतलब पता ही है। किताब को कहते हैं, बुक कहते हैं इंग्लिश में। क्लास, अब फ़ारसी में भी क्लास ही कहते हैं, तो उर्दू में इसको जमात भी कहते हैं और क्लास भी कहते हैं। इंग्लिश का लफ्ज़ भी क्लास ही है। इसी तरह से इसको क्लास को दर्जा भी कहेंगे, जमात भी कहेंगे और क्लास भी कहेंगे तो कोई गलत नहीं होगा। अगला लफ्ज़ है मिदाद। इसका उर्दू मीनिंग होगा पेंसिल। कलम और पेंसिल में फ़र्क है। पेंसिल में आसान ज़ुबान में कहूँगा जिसको आप रूली पेंसिल कहते हैं, और दूसरा बॉल पेन हो या स्याही वाला पेन हो उसको आप कलम कहेंगे। मिदाद पेंसिल, कलम उसका मतलब पेन है या कलम है, कलम को उर्दू में कलम ही कहेंगे। दरस सबक, लेसन इंग्लिश में। उस्ताद इंग्लिश में टीचर या प्रोफेसर कहते हैं, तो उर्दू में उस्ताद का मीनिंग उस्ताद ही आएगा। इसको पर्शियन में आमोज़गार भी कहते हैं। संदली कुर्सी को कहते हैं। संदली का उर्दू मीनिंग है कुर्सी, कागज़, कागज़ ही। दर, मन दर क्लास हस्तम, मैं क्लास में हूँ, तो दर का मतलब हो गया मैं, इन। दर का मतलब दरवाज़ा भी होता है और मैं भी, यानी आपने किसी चीज़ के, कोई चीज़ जो है वो किसी कमरे में है, अंदर है कहीं रखी हुई, तो उसका मतलब दर, उसको फ़ारसी में दर कहेंगे, यानी मैं के माना में, अंदर के माना में। डोर दरवाज़ा, तो इसको भी दर कहते हैं फ़ारसी में। बह यानी यहाँ से वहाँ तक, तो ब का मतलब को, तक के माना में आएगा। दानिशजू स्टूडेंट, तालिब इल्म, आपको दानिशजू कहा जाएगा जो स्टूडेंट हैं। तख्ता स्याह, ब्लैक बोर्ड को तख्ता, बोर्ड, स्याह हो गया काला, तो इसी तरह से तख्ता स्याह, ब्लैक बोर्ड। मीज़, बहुत सारे इसको मेज़ पढ़ते हैं, जबकि पर्शियन में इसको मीज़ पढ़ा जाता है। मीज़ को मेज़ ही कहेंगे उर्दू में, टेबल कहते हैं इंग्लिश में। पाकुन डस्टर, ये पाकुन लफ्ज़ आया है, इसका मतलब हो गया डस्टर, जिससे आप बोर्ड को साफ करते हो। दफ्तर, दफ्तर वो दफ्तर नहीं कि जिसको ऑफिस कहते हैं इंग्लिश में, इसका मतलब है नोटबुक। दफ्तर माने कॉपी, जिस कॉपी पे आप लिखते हो उसको फ़ारसी में दफ्तर कहते हैं। कूचक छोटा, बुज़ुर्ग बड़ा, इंग्लिश में बिग कहेंगे। शश 6, हफ्त 7, 5 तक गिनती हमने पिछले लेसन में पढ़ ली थी। जैसे हमने पढ़ा था यक 2 सह 4 5, तो आज 6 से शुरू किया इन्होंने। शश 6, हफ्त 7, हश्त 8, इंग्लिश में तो आपको आता ही है 6 7 8। नोह 9, या नो के लिए नोह लिखते हैं। 10 के लिए। दारंद, उनके पास कोई चीज़ है, दे हैव, यानी उनके पास, वो रखते हैं, ये प्लूरल के मीनिंग में आएगा। इस तरह से ये जो अल्फाज थे इनके मीनिंग आपको यकीनी तौर पर समझ आ गए होंगे उर्दू में। किताब को कहते हैं, क्लास को या जमात दर्जा को भी कहते हैं। मिदाद पेंसिल, कलम, दरस सबक, उस्ताद
استاد، صندلی کرسی، کاغذ کا مطلب کاغذ، در کا مطلب اندر یا دروازہ، بہ کو تق دانشجو طالب علم اسٹوڈنٹ، تختہ سیاہ بلیک بورڈ، میز پاک کن ڈسٹر دفتر نوٹ بک یا کاپی، کوچک چھوٹا، بزرگ بڑا، شش چھ، ہفت سات، ہشت آٹھ، نو دہ دس، دارند وہ رکھتے ہیں یعنی ان کے پاس کوئی چیز ہے۔ اب نیکسٹ پہ دیکھیے، شما چہار کتاب دارید، پہلا جملہ ہے جیسے ہم نے اوپر پڑھا تھا نا ویکیبلری اینڈ سینٹینسز، تو واجہ و جملہ، واجہ تو ہم نے پڑھ لیے، اب جملے ہیں۔ شما چہار کتاب دارد، آپ کے پاس چار کتابیں ہیں۔ شما چہار کتاب دارد، آپ کے پاس چار کتابیں ہیں۔ یو ہیو فور بکس۔ خالد قلم دارد، خالد کے پاس قلم ہے، خالد قلم رکھتا ہے یعنی خالد کے پاس قلم ہے۔ آنہا سے مداد دارند، ان کے پاس تین پنسلیں ہیں، ان کے پاس تین پنسلیں ہیں۔ مداد من آبی است، میرے پاس روشنائی قلم ہے یعنی اچھی قلم ہے۔ او بکلاس رفت، وہ کلاس میں چلا گیا۔ او بکلاس رفت، وہ کلاس میں چلا گیا۔ در کلاس یک استاد است، کلاس میں ایک استاد ہے، کلاس میں ایک استاد محترم ہیں۔ دانشجو کتاب و دفتر دارد، طالب علم کے پاس کتاب اور کاپی ہے۔ یہاں دفتر یعنی کہ وہ کتاب اور دفتر ہے، اس کے پاس کوئی آفس ہے نہ، اس کے پاس کاپی ہے۔ طالب علم کے پاس کتاب اور کاپی ہے۔ اصغر دو دفتر و دو مداد دارد، اصغر کے پاس، اصغر کسی لڑکے کا نام ہے، اس کے پاس دو کاپیاں اور دو پنسلیں ہیں۔ استاد ما یک صندلی و یک میز دارد، یہ یک نہیں پڑھنا بچوں، یہ ہے یک، جدید فارسی میں یک بولتے ہیں اس کو۔ استاد ما میرے استاد، ہمارے استاد کے پاس یک صندلی و یک میز دارد، ہمارے استاد کے پاس ایک کرسی اور ایک میز ہے۔ اینجا ہشت تختہ سیاست، یہاں اینجا نزدیک کے لیے، یہاں ہشت یہاں 8 بلیک بورڈ ہیں۔ تختہ سیاہ در کلاس است، بلیک بورڈ کلاس میں ہے۔ استاد با کلاس آمد، استاد کلاس میں آیا۔ کاغذ بر میز است، کاغذ میز پر ہے، بر میں نے پر اوپر، کاغذ میز پر ہے۔ این درس آسان است، یہ سبق آسان ہے، یقینی طور پہ آسان ہی لگتا ہوگا آپ کو۔ این درس آسان است، یہ سبق آسان ہے۔ دفتر او کوچک است، اس کی کاپی چھوٹی ہے۔ صندلی در کلاس است، کرسی کلاس میں ہے۔ مداد من صندلی در کلاس است، کرسی کلاس میں ہے۔ اب در یہ یہاں استعمال ہو گیا، صندلی کرسی کو کہتے ہیں، در کلاس کلاس میں یعنی کلاس کے اندر۔ کلاس ما بزرگ است، ہماری کلاس بڑی ہے، بزرگ منے بڑا کے معنی میں یا بڑی، ہماری کلاس بڑی ہے، ما منے ہماری، ہم پلورل کے معنی میں۔ کلاس ما بزرگ است، ہماری کلاس بڑی ہے۔ مداد من کوچک است، میری پنسل چھوٹی ہے۔ کتاب او کوچک است، اس کی کتاب چھوٹی ہے۔ اب نیکسٹ چلتے ہیں ہم، بیسواں جملہ ہے اس کا، لیسن کا آپ کا آخری جملہ ہے۔ قلم من بزرگ است، میرا قلم بڑا ہے۔ قلم من بزرگ است، میرا قلم بڑا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ورڈز، ان کے میننگ اور سینٹینسز، ان کے اردو میننگ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ آئیے ہم ایکسرسائز کی اور بڑھتے ہیں، ایکسرسائز کی طرف۔ یہ ہے تمرین کہتے ہیں فارسی میں۔ تو پہلا آپ کا یہ کوشچن ہے آپ کی اس ایکسرسائز کا، آیا شما یہ قلم دارید؟ تو اس کا انہوں نے میننگ یہاں لکھا ہے اس لیے کہ آپ کو مثال دی ہے، اگزامپل دی ہے۔ آنسر دا فالوئنگ کوشچنس میں پہلا یہ 2 انہوں نے کوشچن ہیں، ان کے آنسر یہاں لکھ دیے ہیں تاکہ آپ کے لیے آسان ہو جائے سوالوں کے جواب دینا دیگر کے۔
آیا شما یہ قلم داری، کیا آپ کے پاس ایک قلم ہے؟ بلے من یہ قلم دارم، ہاں بلے کا مطلب ہے ہاں میرے پاس ایک قلم ہے۔ آیا وہ دو مداد دارد، کیا اس کے پاس دو پنسلیں ہیں؟ نہ خیر وہ فقط ایک مداد دارد، اس کے پاس صرف ایک پنسل ہے۔ تو اس طرح آپ ہاں اور نہ کے میننگ میں ہاں اور نہ کے طور پہ سوالوں کے جواب دے سکتے ہیں۔ صرف آپ کا جملہ جو ہے وہ پرشن میں ہونا چاہیے آنسر کا، اور وہ میننگ فل یعنی بامعنی ہونا چاہیے۔ آیا پہلا سوال ہے، آیا کلاس ما بزرگاست؟ تو آپ لکھو گے بالے کلاس ما بزرگاست، ما آپ جواب میں بھی ما ہی لکھیں گے، بھلے کلاس ما بزرگ، ہاں ہماری کلاس بڑی ہے۔ آج شما دو دست دارید، کیا آپ کے دو ہاتھ ہیں؟ تو الحمدللہ ہر ایک کے دو ہی ہاتھ ہوتے ہیں، بھلے من دو دست دارم، ہاں میرے دو ہاتھ ہیں۔ تیسرا ہے، آیا شما دھم دارید؟ تو یہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ دم کسی کی نہیں ہے، یعنی پونچھ یا دم ہم میں سے کسی کو نہیں ہوتی، تو ہے نہ خیر، اس کو والے نہیں لکھنا، اس کو نہ خیر لکھنا ہے، نہ خیر ہو گیا نہیں، نہ خیر من دم نہ دارم، ہاں نہیں میں دم نہیں رکھتا، یا میری پونچھ نہیں ہے۔ آیا داستے ہو کوچے کاست، کیا اس کا ہاتھ چھوٹا ہے؟ تو چھوٹا بھی ہوتا ہے کسی کا ہاتھ، بڑا بھی ہوتا ہے، یہ سائز کے مطابق ہے، تو بالے داستے ہو کوچے کاست، ہاں اس کا ہاتھ چھوٹا ہے۔ آیا داستمان بزرگاست، کیا میرا ہاتھ بڑا ہے؟ والے داستمان بزرگست، ہاں میرا ہاتھ بڑا ہے۔ اب اگر چھوٹا ہے تو آپ لکھ سکتے ہو نہ خیر داستمان بزرگ نیست، نہیں میرا ہاتھ بڑا نہیں ہے۔ یہ سوالیہ نشان ہے، یہ آگے جواب میں سوالیہ نشان نہیں لکھنا ہے، بلکہ آپ نے اس کو فل سٹاپ لکھنا ہے آگے۔ آیا مداد ادھر کلاس بود، کیا اس کی پینسل کلاس میں تھی؟ نہ خیر مداد ادھر کلاس نہ بود، نہ آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں بھلے مداد ادھر کلاس بود، ہاں اس کی پینسل کلاس میں تھی، بس میننگ فل سینٹینس ہونا چاہیے۔ آیا وہ بکلاس رفت، کیا وہ کلاس میں گیا؟ بھلے وہ بکلاس رفت۔ آیا وہ یہ خانہ دارت، کیا اس کے پاس ایک گھر ہے؟ تو یقینی طور پہ ہر ایک کوئی گھر ہوتا ہی ہے، بھلے وہ یہ کھانا دارد۔ آیا شما پانچ کتاب دارید، کیا آپ کی پانچ کتابیں ہیں؟ نہ خیر من فقط یہ کتاب دارم، نہیں میری صرف ایک کتاب ہے۔ نہ خیر آپ لکھ سکتے ہو مان دو کتاب دارم، تو اگر پانچ ہیں تو لکھ سکتے ہو والے مان پانچ کتاب دارم۔ آیا وہ دو کتاب آبی دارد؟ نہ خیر وہ جی کتاب آبی دارد۔ تو اس طرح سے یہ آپ کے تمرین کا پہلا سوال جو ہے وہ اس کے 12 سینٹنسز تھے، ان کے جوابات آپ کو سمجھ آ گئے، تو ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ارینج دا فالوئنگ ورڈس ان آرڈر ٹو میک میننگ فل سینٹینسز از واضح زیر جملہ بسازد۔ یہ الفاظ دیے ہیں، یہ آگے پیچھے ہیں، ان کو ہم یہ کہیں گے کہ یہ بے ترتیب ہیں، تو ان کو با ترتیب بنانا ہے۔ آگے پیچھے ہیں، ان کو سیدھا سینٹینس کے طور پر، اور بیچ میں یہ جو ڈیش رکھی ہے اس کو ہٹا دینا ہے آپ نے جب آپ اپنے آنسر بک نوٹ بک پہ لکھو گے۔ آگے بڑھتے ہیں صفحہ نمبر 15 کی طرف۔ پہلا جملہ یہ تھا مداد دو آبی دارد او، تو آپ لکھو گے او دو مداد آبی دارد، یہ آگے پیچھے تھا۔ اب دوسرا ہے بزرگ است ما کلاس، بزرگ است ما کلاس، تو آپ اس کو لکھو گے کلاس ما بزرگ است، سیدھا کر کے لکھنا ہے، یعنی انہوں نے آگے پیچھے ورڈز دیے ہیں، تو آپ کو چیک کرنے کے لیے کہ آپ کو کیا یہ لیسن سمجھ آیا ہے، آپ پرشن کس حد تک جانتے ہیں، تو آپ نے یہ سیدھے کر کے لکھنے ہیں۔ بزرگ است ما کلاس، تو آپ لکھو گے کلاس ما بزرگ است، ہماری کلاس بڑی ہے۔ پہلا تھا مداد دو آبی او دارد، جو پچھلے پیج پہ تھا، تو اس کا آپ نے لکھنا ہے او دو مداد آبی دارد۔ تو دوسرا ہے بزرگ است ما کلاس، تو کلاس ما بزرگ است، اور بیچ میں یہ ڈیشیں آپ نے ہٹا دینی ہیں، لاسٹ میں صرف فل سٹاپ آئے گا۔ تیسرا جملہ ہے دو شما و داری دو دست پا، دو شما و داری دو دست پا، تو شما دو دست و دو پا دارید، آپ کے دو ہاتھ اور دو پاؤں۔ کوچک دست است او، تو
दास्ते ऊ कोचिकास, उसका हाथ छोटा है। मूश शुमा दारी दो, शुमा दो मूश दारिद, आपके दो चूहे हैं, आपके पास दो चूहे हैं। यिक सग दारद ऊ यिक सग दारद, उसके पास एक कुत्ता है। ऊ खाना यिक दारद, ऊ यिक खाना दारद, उसके पास एक घर है, यानी आगे पीछे। ऊ यिक खाना दारद। दो शुमा दारिद गोश, तो शुमा दो गोश दारिद, आपके दो कान हैं। बुजुर्ग आस्त मान दफ्तर, दफ्तर मान बुजुर्ग आस्त, मेरी कापी बड़ी है। दारद आब चा आन चा आब दारद, उस कमरे में पानी है। दानिशजू आन दफ्तर दारद दो, आन दानिशजू दो दफ्तर दारद, दानिशजू आन दफ्तर दारद दो, आन दानिशजू दो दफ्तर दारद, उस तालिब इल्म के पास दो कापियाँ हैं। दो बुजुर्ग आस्त दारद किताब, तो उस्ताद बुजुर्ग दो किताब दारद। दो बुजुर्ग उस्ताद दारद किताब, तो आप लिखोगे उस्ताद बुजुर्ग दो किताब दारद, हमारे उस्ताद मोहतरम के पास दो किताबें हैं। क्लास दर पाकुन इन यिक अस्त, दरिन क्लास यानी इस क्लास में, दर इन क्लास, इस क्लास में, यिक पाकुन अस्त, एक डस्टर है। उस्ताद दारद संदली यिक व मीज़ यिक, तो आप लिखोगे उस्ताद यिक संदली व यिक मीज़ दारद, हमारे उस्ताद के पास एक कुर्सी और एक मेज़ है। इस तरह से आपका ये आखिरी सवाल है, ये आपको अपनी नोटबुक पे ये जो एक्सरसाइज अच्छी तरह से लिखनी है। तो ये आपको मैं देता, लेकिन चलो इसको भी चलिए हम यहीं हल कर देते हैं। आज पसवंद हा इन वाजह है, आज पसवंद हा वाजह है ज़ेर र जमा बिसादत। ये जो नीचे दिए गए अल्फाज हैं, इनको के जमा बनाने हैं आपने, यानी ये सिंगुलर हैं, इनके प्लूरल बनाना है। वाजह हाय वाहिद, तो आपने आगे लिखना है वाजह हाय जमा। जैसे दर्स है तो इसका जमा होगा दर्स हा। पहला लफ्ज़ इन्होंने दिया ना एक मिसाल के तौर पे, चाह, चाह का चाह हा जमा के माना में फ़ारसी में आता है। तो इस तरह से दर्स है पहला लफ्ज़, दर्स हा। सबक असबाक, अस्ब एक है तो असब हा, इसकी जमा आएगी। सग सग हा, गोश गोश हा, लब लब हा, यानी एक होंठ तो दो होंठ के लिए हा। दस्त दस्त हा, एक हाथ और दस्त हा हो गया एक से ज़्यादा, दो हाथ। सर सर हा, अबरू अबरू हा, चश्म चश्म हा, और चश्मान भी कहते हैं। दहान मुंह को कहते हैं, दहान हा, दहानान या दहान हा। दिमाग तो दिमाग हा। दरख्त दरख्त हा, और दरख्तान भी कहते हैं। इस तरह से ये आपके पाँचवें सबक की एक्सरसाइज भी कंप्लीट होती है। मुझे यकीन है कि आपको ये पाँचवें सबक अच्छी तरह से समझ आया होगा। नेक्स्ट लेसन तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह, थैंक्स अ लॉट।